السلام علیکم ورحمت اللہ میں ہوں بلال خان آپ تمام لوگوں کو معلوم ہے کہ کل سے پاکستان کے یعنی رات گئے سے حالات ٹھیک نہیں ہیں بظاہر جو ہیں وہ حالات تو حکومت کہہ رہی ہے کہ بڑے کنٹرول میں ہیں فواد چودری صاحب نے ٹویٹ بھی کیا ہے لیکن حالات کنٹرول میں نہیں ہیں بات یہ ہے کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ پندرہ بیس ہزار لوگوں کو انڈر گراؤنڈ کر کے ان کو غائب کر کے اور ان کو گرفتار کر کے کریک ڈاؤن کریں اور اس کے بعد آپ کہیں کہ حالات کنٹرول میں ہیں تو یہ حالات کنٹرول میں نہیں ہوتے بلکہ حالات کو مزید بگاڑنے والی بات ہوتی ہے رات گئے لاہور کے اندر بڑا آپریشن ہوا شیلنگ ہوئی ہے کراچی میں ہوئی ہے اور اسی طرح پنجاب کے کئی علاقوں میں ہوئی ہے فیصل آباد وغیرہ بھی مراڑیاں گجراتی ساری جو جگہیں یہاں پر بڑے آپریشن ہوئے ہیں اور بڑے پیمانے پر ٹی ایل پی کے جو ورکرز ہیں ان کو گرفتار کیا گیا ہے رات کو مفتی منیب رحمان صاحب نے خادم رضوی صاحب کی گرفتاری کی مذمت کی صبح ان کو ہاؤس اریسٹ کر دیا اس کے علاوہ جو دوسرے مسالک کے لوگ ہیں جو ناموس رسالت کے معاملے میں متحرک تھے ان لوگوں کو بھی حکومت نے اٹھایا ہے ان ورکرز کو ان کی لیڈرشپ کو ڈیرہ غازی خان میں جے جی یو آئی کے جو ہے وہ جو لیڈرشپ ہے اس کو گرفتار کیا گیا ہے مجھے نہیں سمجھا رہی کہ ایک عورت کو بچانے کے لیے ایک فرد واحد کے لیے پورے ملک کا نظام جو ہے درم برہم کر دیا گیا پہلے دس سال ایک کیس جو ہے وہ خاموش رہا اس کو اچانک اٹھا کے ثاقب نصار جیسے نااہل اور جو جانبدار آدمی ہے اس کے ہاتھ تھما دیا وہ ابھی جا کے جو ہے نا ادھر ایسے سیاسی لیڈر بنا ہوا ہے پاکستان سے باہر جا کے سیاسی تقریریں کر رہا ہے اس شخص کے ذریعے فیصلہ کروایا پھر اس فیصلے پر عمل درآمد کروانے کے لیے جو کہ بیرونی دباؤ پر کیا گیا تھا پاکستان کو ایک آگ میں دھکیلنے کی پوری کوشش کی گئی پہلے لاہور کے اندر جو ہے وہ دھرنا ہوا تو وہاں پہ معاہدہ کیا پھر وہ معاہدہ توڑ دیا اور اب بھی جو ہے وہ خادم رضوی صاحب جو ہے ان کو گرفتار کر لیا ان کے کارکنوں کی مار دھاڑ اور رات کو اسٹریٹ فائر کیا ان, ان کے اوپر رینجرز نے بھی پولیس نے بھی یہ کیا کر رہے ہیں آپ لوگ کس طرف جا رہے ہیں لال مسجد آپ سے آج تک سمیٹی نہیں جا رہی اور آپ نے پھر رحمت اللہ علمین مسجد جو ہے اس کے اوپر یہ کام کر دیا ہے ایسے میں جو ہمارا مذہبی طبقہ خدا رہا یہ تقسیم نہ ہو یہ اس معاملے کی حساسیت کو سمجھے حکمرانوں کو یہ بتایا کہ بھئی یہ معاملہ اتنا حساس تھا کہ آپ نے یہ کام کیا کیوں ہے یہ حالات ٹھیک کرنے کی بات نہیں ہے یہ حالات خراب کرنے اور اس کو آگ اور خون کی طرف دھکیلے کی کوشش ہے یہ جو حضرات خوشی منا رہے ہیں یہ خدا کا خوف کریں لال مسجد کے وقت بھی کچھ لوگوں کو اسی طرح خوشی منانے پر لگا دیا گیا تھا لیکن اس کے بعد جو اثرات ہیں وہ آپ نے دیکھ لی ہیں دس پندرہ سال سے ہم اس چیز کو بھگت رہے ہیں اس کے بعد جو پاکستان کی صورتحال بنی ہے پاکستان کے اندر اس کے بعد جس طرح کی تنظیمات سامنے آئی ہیں بریلوی مکتب فکر پاکستان کے اندر سیونٹی پرسنٹ ہے اس کو آپ خدا نخواستہ خدا نخواستہ کل یہ اگر یہ جو ہے وہ مسلح جدوجہد کی طرف چلا جائے گا تو یہ فواد چودھری اس کو سنبھالے گا یا عمران خان اور ثاقب نثار اس کو سنبھالے گا ثاقب نثار تو دو مہینے بعد بھاگ جائے گا پاکستان سے یہ پاکستان کو برباد کرنے والے یہ جرنیل اور یہ جج اور یہ حکمران یہ اپنا وقت پورا کرتے ہیں قوم کو کسی آگ میں دھکیل کے باہر چلے جاتے ہیں ایک نے قوم کو برباد کیا اور دبئی میں آج جو ہے نا وہ گل سڑ کے مر رہا ہے دوسرا جو ملک کو تباہ کرنے کے لیے یہاں سے بھی اس کے دو مہینے رہ گئے خدا کا خوف کریں ہم نے یہاں پہ رہنا ہے اس قوم نے یہاں پہ رہنا ہے اس کو تباہی کی طرف نہ لے کے جائیں خادم رضوی کو باہر آنے کا موقع آپ نے دیا آپ اس کیس کو نہ چھیڑتے اس کا فیصلہ فضول نہ کرواتے تو کوئی میرے خیال میں باہر نہ آتا کسی کو کوئی تکلیف نہیں تھی تمام غیر ذمہ داری حکومت خود کرتی ہے سارے جو ہمارے جو ہے نا وہ پاکستان کے اندر مقتدرہ جو طبقات ہیں وہ خود اس طرح کے فساد کے ذمہ دار ہوتے ہیں اور بعد میں پھر وہ چیخ چلاتے ہیں کہ حالات خراب ہو گئے آپ سب سے بڑے خود ذمہ دار ہیں تو حالات کو کنٹرول کریں خدا کے لیے مذاکرات جو آپ کی ہوئے اس کے اوپر عمل درامت کریں یا اس معاملے پر علماء کرام کو بلائیں کہ آسیہ کا جو فیصلہ ہوا ہے یہ تمام مسالک کے علماء کرام جو ہیں ان کے نظر میں کیسے اس کے بعد اس کی ریویو جو پٹیشن ہے اس کے اوپر فیصلہ کریں گواہوں کو دوبارہ بلائیں ساری سماعت کروائیں ساقم نثار جو ہے وہ جاہل آدمی اس کو اس سے الگ کریں وہ تو اس کا اہل ہی نہیں ہے کہ وہ اس کیس کو سن سکے کیونکہ وہ تو اس میں فریق بن چکا ہے تو اس لیے یہ معاملات حل کریں نہ کہ پاکستان کو ہمارے ملک کو ہمارے دیش کو جو ہے وہ ایک تباہی کی طرف لے کے جائیں